السلام علیکم، میں ہوں عثمان بٹ، آپ دیکھ رہے ہیں اردو پوائنٹ۔ ناظرین، پاکستان میں نئے اسلامی سال کے حوالے سے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس بادشاہ مسجد لاہور میں جاری ہے اور شہادتیں وصول کی گئی ہیں، اور اب اعلان کیا جائے گا، بتایا جائے گا کہ پاکستان میں نئے اسلامی سال کا چاند نظر آیا کہ نہیں آیا۔ اس حوالے سے جو مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس ہے وہ آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، صدق اللہ العظیم۔ برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سید محمد عبدالخبیر آزاد، چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان، آپ سے مخاطب ہوں۔ آج ماہ محرم الحرام 1448 ہجری کا چاند دیکھنے کا شرعی فیصلہ کرنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کا اجلاس میری زیر صدارت اقبال ہال عالمگیری بادشاہی مسجد لاہور میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کے جو ارکان شریک ہوئے ان کے اسماء گرامی یہ ہے: مفتی فضل جمیل رضوی، علامہ ڈاکٹر محمد حسین اکبر، علامہ یاسین ظفر، حافظ عبدالغفور، مفتی محمد یوسف کاشمیری، مولانا اشرف علی، مفتی فیصل احمد، حافظ عبدالمالک بروہی، مفتی علی اصغر اتاری، قاری مہر اللہ، پیر حبیب اللہ چشتی، مفتی ضمیر احمد ساجد اور دیگر مرکزی ممبران شریک ہوئے۔ زونل رویت ہلال کمیٹی پنجاب، علامہ مختار احمد ندیم، مفتی محمد احمد، مفتی فتح محمد راشدی، علامہ مفتی انتخاب احمد نوری، رانا محمد شفیق اسروری، مفتی محمد شفیق آوان، مولانا عمران حنفی، قاضی عبدالغفار قادری، صاحبزادہ سید عبدالبصیر آزاد، مفتی محمد احمد سعیدی۔ اس کے علاوہ پاکستان بھر میں زونل رویت ہلال کمیٹیوں کے اجلاس ان کے متعلقہ ہیڈ کوارٹرز کراچی، اسلام آباد، کوئٹہ، پشاور میں منعقد ہوئے۔ رابطے کے فرائض سیکرٹری اوقاف پنجاب ڈاکٹر احسان بھٹا، وزارت مذہبی امور حکومت پاکستان سے ڈائریکٹر جنرل حافظ عبدالقدوس اور محکمہ اوقاف سے ڈائریکٹر جنرل حافظ انیس الرحمان، جبکہ فنی معاونت کے لیے محکمہ موسمیات سے ڈاکٹر محمد حسن علی بیگ، محکمہ سپارکوں سے شوکت اللہ خان، وزارت سائنس سے زین العابدین نے اپنی خدمات سر انجام دی۔ آج پاکستان کے اکثر اور بیشتر مقامات پر
मतला साफ रहा और कुछ मकामात पर मतला अबर आलूद भी रहा। पाकिस्तान के किसी भी मकाम से माह मुहर्रम हराम 1448 हिजरी का चांद नजर आने की कोई शहादत मसूल नहीं हुई और अदम रोयत रही। लिहाजा इत्तफाक राय से फैसला किया गया इंशाअल्लाह यकम मुहर्रम हराम 1448 हिजरी 17 जून 2026 बरोज बुध को होगी और योम अशूर 10 मुहर्रम हराम 1448 हिजरी बामुताबिक 26 जून 2026 बरोज जुम्मा को होगी। अल्लाह तबारक व तआला हमारे आज के इस इजलास को अपनी बारगाह में कबूल, मंजूर और मकबूल फरमाए। हज़रात मोहतरम, आप जानते हैं कि मुहर्रम हराम का ये महीना बड़ा मुबारक मुकद्दस महीना है और इस महीने की यकम तारीख को हम सैयदना अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का यौम और फिर 10 मुहर्रम को नवासे रसूल जिगर गोशाए बतूल हजरत सैयदना फातिमा ज़हरा के जिगर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का यौम मनाएंगे। यकीनन ये वो शख्सियात हैं, ये वो लोग हैं, हजरात सहाबा हों, हजरात अहले बैत अतहार हों, इनकी इज्जत, इनकी तकरीम हमारे ईमान का हिस्सा है। और आज हम सबको इस मुहर्रम हराम में क़याम अमन के लिए, अमन को यकीनी बनाने के लिए एक अजीम किरदार अदा करना होगा। ये मुल्क हमारा है और मैं ये बताना चाहता हूँ कि पंजाब हो, पाकिस्तान हो, उलमा ने हमेशा अपना कलीदी रोल वहदत के हवाले से, इत्तेहाद के हवाले से अदा किया है। क्यों? क्योंकि हमें कुरान इसी चीज़ का दर्ज देता है और कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और तफर्रकात में मत बढ़ो। और हमें फिर कुरान रुहमा बैनहुम का भी दर्ज देता है कि जैसे वो नरम दिल थे, नरम गोशा थे, प्यार करने वाले थे, हमें भी चाहिए कि हम उनके तर्ज अमल को, उनके किरदार को सामने रखते हुए एक दूसरे से मोहब्बत करें और रुहमा बैनहुम के मिस्ताक बन जाएं। और फिर मेरे नबी जिनको रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनाकर और आपके नवासे जिनके मुतल्लिक हमारे नबी ने फरमाया, अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहलिल जन्ना। ये हसन, ये हुसैन जन्नत के जवानों के सरदार हैं। आए इनके किरदार, इनकी गुफ्तार और इनकी शहादतों से जो हमें सबक मिलता है, सब्र का, तहम्मुल का, बुर्दबारी का, उसको सामने रखें, एक दूसरे से मोहब्बत करें। कोई ऐसी बात, कोई ऐसी चीज़ ना करें जिससे निफाक पैदा हो, जिससे कोई किसी की दिल आज़ारी हो सके। आप जानते हैं कि नेशनल एक्शन प्लान के तहत इस वक्त कोई भी अगर शख्स किसी दिल आज़ारी का सबब बनेगा तो कानून उसके लिए हरकत में आएगा। सोशल मीडिया के ऊपर कोई ऐसी पोस्ट ना लगाए। आज वज़ीर आला मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहब की हदायत पर
اتحاد بین المسلمین پنجاب کمیٹی کا اجلاس ہوا جس کا انتظام محکمہ اوقاف پنجاب نے، اس میں بھی اس بات کو کیا گیا کہ سوشل میڈیا کے اوپر کوئی ایسی پوسٹ نہ لگائی جائے جو کسی کے لیے ضد نظاری کا سبب، اور اگر کوئی شخص اس طرح کا عمل کرے گا تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی، پنجاب میں نہیں پورے پاکستان میں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئیں مل کر ہم حضرات صحابہ ہوں، حضرات اہل بیت اطہار ہوں، ان کی سیرت، ان کے گفتار، ان کے کردار کی بات کو لوگوں کے سامنے، اور جب ہم ان کی بات کرتے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں وہاں گھنٹے بھی اگر ہوں تو وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں، تو ہم کیوں کسی کو ایسی طرف لے کے جائیں جو نقصان کا باعث ہو۔ اس وقت ملک ہمارا آپ جانتے ہیں کہ ایک عظیم کردار کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے،